मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, हाज़रीन बज़्म, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सौमु ली अना अज़्ज़ा बिही आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए नहायती झूमकर दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना नबियना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातुम व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सलातुम व सलामुन अलैका या हबीबल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात, मैं आप हज़रात के दरमियान आज रोज़े की कुछ बातें जो लोग रोज़ा छोड़ देते हैं रख कर, उनके बारे में कुछ मैं बातें बताने के लिए, और जैसा कि अल्लाह का दर्दनाक अज़ाब जो लोग रोज़ा रह कर छोड़ देते हैं उसके साथ होता है, मैं इन बातों को लेकर आप तक पहुंचा हूं। यकीनन जिन भाइयों को मेरी बात समझ में आए, अच्छा लगे, तो आप नामो नमूद के लिए नहीं बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए आप अपने दोस्तों अहबाब में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करेंगे ताकि लोग इसे सुने और अपने अंदर अपनी ज़िंदगी में इनक़िलाब पैदा करें। तो हज़रात, मैं आपको बताऊं कि वो लोग जो रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में रोज़ा रख कर तोड़ देते हैं, यानी क्या मतलब कि वो लोग जो मोटे ताज़े हट्टे कट्टे होते हैं, हट्टे कट्टे सेहतमंद तंदुरुस्त होने के बावजूद रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने के फ़र्ज़ रोज़े बग़ैर किसी शरई उज़्र के छोड़ देते हैं, रोज़े नहीं रखते, या रोज़ा रख कर कुछ हज़रात ऐसे होते हैं कि तोड़ देते हैं, उन लोगों को क़यामत के दिन जहन्नम में इस तरह का दर्दनाक अज़ाब दिया जाएगा। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि एक रात मैं सो रहा था कि दो लोग मेरे पास आए, यानी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हुए और मुझे एक दर्दनाक पहाड़ की तरफ ले गए। जब मैं पहाड़ के दरमियानी हिस्से में पहुंचा तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैं जब उसके दरमियानी हिस्से में दाखिल हुआ तो मैं कुछ लोगों को रोने, चीखने, चिल्लाने की आवाज़ें सुनी। अल्लाह अकबर कबीरा। आप ज़रा गौर करें कि जब किसी जंगल के दरमियान कोई पहुँचे और चीखने चिल्लाने की अगर आवाज़ें सुने, उसके साथ क्या होता है, आप ज़रा गौर करें। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तो मैंने पूछा कि ये लोग कौन हैं, ये किन लोगों के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें बुलंद हो रही हैं? तो बताया गया कि ये जहन्नमियों की आवाज़ें हैं। मैं मज़ीद कुछ आगे बढ़ा
یعنی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کچھ اور آگے بڑھ گئے. تو میں نے دیکھا، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کو ان کے پیروں کی رگوں سے الٹا لٹکا دیا گیا ہے اور ان کے جبڑے پھاڑے جا رہے ہیں اور ان کے منہ سے برابر خون نکل رہا ہے اور وہ درد سے مسلسل روتے چیختے چلاتے ہیں، مگر ان کے عذاب میں مزید اضافہ کر دیا جاتا ہے، یعنی ان کے عذاب میں کمی نہیں کی جاتی بلکہ بڑھا دیا جاتا ہے. تو میں نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں کہ ان کو اتنا سخت دردناک عذاب کیوں دیا جا رہا ہے؟ تو مجھے بتایا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے بتایا گیا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ رکھ کر توڑ دیتے تھے. اب دیکھیے کہ جو لوگ روزہ رکھ کر توڑ دیتے ہیں اور ان کا یہ عذاب، اور جو لوگ جان بوجھ کر روزہ نہیں رکھتے تو ان کو قیامت کے دن جہنم میں کس طرح کا دردناک عذاب دیا جائے گا. اللہ جل مجدہ الکریم معاف کرے. آج تو لوگ اچھے بھلے موٹے تازے تندرست ہے، پھر بھی ایسے ہی لوگ روزے نہیں رکھتے کہ ہماری صحت خراب ہو جائے گی، میں کمزور ہو جاؤں گا. اور کچھ والدین بھی ایسے ہیں، ان میں شامل ہو جاتے ہیں، کچھ والدین بھی ایسے ہی ہوتے ہیں کہ جن کے بچے یا بچیاں جوان بالغ ہیں لیکن صحت کے اعتبار سے کچھ کمزور ہیں تو ان کو روزے نہیں رکھنے دیتے کہ یہ ان کی صحت خراب ہو جائے گی، مزید کمزور ہو جائے گا. حالانکہ یہ بات قسم کھا کر کہی جا سکتی ہے کہ روزہ رکھنے سے بندے مومن کی صحت کبھی خراب نہیں ہوتی. اللہ جل مجدہ الکریم نے بنی اسرائیل کے ایک نبی کی طرف وحی فرمایا اور میرے رب نے وحی فرمائی کہ اے بنی اسرائیل، تو اپنے قوم کو حکم دو کہ روزے رکھے. جب یہ روزہ رکھیں گے تو میں اپنے رب ہونے کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ان کی طبیعت خراب نہیں ہوگی. مسلمانوں ذرا غور کرنا کہ جب رب خود قسم کھا کر ارشاد فرما رہا ہے کہ میں بندے کی طبیعت خراب نہیں ہونے دوں گا، صحت بگڑنے نہیں دوں گا، اس کی تندرستی خراب نہیں ہوگی، چہرے کی لالی نہیں گھٹے گی، پھر مسلمان اپنے سے نقص نکالتا ہے کہ میری طبیعت خراب ہو جائے گی. مسلمانوں غور کرو، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ میں اپنے رب ہونے کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ ان کی طبیعت خراب نہیں ہوگی، بلکہ میں پہلے سے بھی زیادہ صحت و تندرست عطا فرماؤں گا. اللہ اکبر کبیرہ. جس کے زندگی کے ضامن، جس کی صحت کی ضمانت، جس کی تندرستی کی ضمانت اللہ لے رہا ہے، اللہ ارشاد فرما رہا ہے، اور پھر بندہ خلاف ورزی کرتا ہے کہ میں کمزور ہو جاؤں گا، نہیں رکھوں. مسلمانوں خدا کے عذاب سے ڈرو، اس لیے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، ورنہ پیارے یاد رکھنا کہ بہت پچھتاؤ گے. تو کوئی بندہ مومن یہ خیال نہ لائے
میں تو یہ کہتا ہوں کہ کوئی بندہ مومن یہ خیال بھی نہ لائے کہ روزہ رکھنے سے میری طبیعت بگڑ جائے گی، میری صحت خراب ہو جائے گی، بلکہ آپ نیت کرے کہ انشاءاللہ العزیز میں رمضان المبارک کے مقدس مہینے کی پوری روزے رکھوں گا، تو بے شک اللہ جل مجدہ الکریم آپ کو ہمت و تندرستی عطا فرمائے گا۔ اور آپ حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو اپنے مومن بھائیوں تک ثواب کی نیت سے زیادہ شیئر فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات